بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے پھر رحمان آپ کی مدد فرمائے گا۔ اس حوالے سے حدیث مبارکہ سماعت فرمائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، پس اس پر ظلم نہ کرے اور نہ ظلم ہونے دے۔ جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت پوری کرے گا۔ جو شخص کسی مسلمان کی ایک مصیبت کو دور کرے، اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی مصیبتوں میں سے ایک بڑی مصیبت کو دور فرمائے گا۔ اور جو شخص کسی مسلمان کے عیب کو چھپائے، اللہ تعالیٰ قیامت میں اس کے عیب چھپائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث مبارکہ میں بیان کی گئی اچھی عادات کو اور اچھے اخلاق کو دل و جان سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔